स्टूडेंट्स, मैं सर अदनान कमर आज आपको बीए पार्ट 1 का एजुकेशन के बारे में बताऊंगा। एजुकेशन के लिए आप तमाम के तमाम स्टूडेंट्स को सबसे जो अच्छी किताब है उसका नाम है एजुकेशन के लिए मोहम्मद नियाज़ सिद्दीकी। इनकी बुक सबसे बेस्ट है। इससे आप प्रिपरेशन करें तो इंशाल्लाह ताला आपके मार्क्स बेहतरीन आएंगे। एक चीज़। देन सेकंड नंबर पे मैं टोटल आपको 6 सवालात बताऊंगा और वही 6 सवाल पे अगर आपका फोकस होगा तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह ताला आपकी कामयाबी जो है वो यकीनी है। अब इसमें जो हमारे पास पहले नंबर पर सवाल शुरू होते हैं चैप्टर वाइज, उस्ताद और तालिब इल्म का ताल्लुक़ के ऊपर हमारा पहला जो पोर्शन है। यानी अगर हम नियाज़ अहमद सिद्दीकी की बुक में पहले नंबर पर जो है पहला चैप्टर लेते हैं उस्ताद और तालिब इल्म, तो इसमें आपके पास जो सवालात आते हैं उसके ऊपर हम बात करते हैं। सबसे पहले एक अच्छे उस्ताद, पहला जो सवाल है हमारे पास वो क्या आता है कि एक अच्छे उस्ताद की खुसूसियात, एक मिसाली उस्ताद की खुसूसियात, इसकी ज़िम्मेदारियाँ, इसके फ़राइज़, इन तीनों में से एक कंफर्म सवाल आता है। देन सेकंड नंबर पे हमारे पास क्वेश्चन आता है एक अच्छे तालिब इल्म की खुसूसियात, ज़िम्मेदारियाँ और इसके फ़राइज़ के बारे में आता है। यानी उस्ताद और शागिर्द में से एक क्वेश्चन मस्ट आता है। इन दोनों को आपने तैयार करना है और इन दोनों की तैयारी करनी है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 इसी चैप्टर से बनता है और वो क्या बनता है कि उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात को बेहतर बनाने की तजावीज़, इसके अंदर क्या चीज़ें ऐसी हैं जो इनके किरदार के अंदर ख़ामियों को पैदा करती हैं, खूबियों को पैदा करती हैं। उस्ताद और शागिर्द का जो तालीम के हवाले से ताल्लुक़ है, अब हम इसके ऊपर बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 में जो है ना, अगर आप पूरे 5 ईयर का मुताला करें तो आपको इस बात के बारे में इल्म होगा कि ये कंफर्म क्वेश्चन आता है। यानी टोटल आपके पास 3 क्वेश्चन हो गए। पहला क्वेश्चन कौन सा है, उस्ताद या शागिर्द में से एक का लाजमी ताल्लुक़ आएगा इनमें, इसकी अहमियत, इसकी खुसूसियात, इनके फ़राइज़, इनकी ज़िम्मेदारियाँ, इन तमाम चीज़ों को आपने करना है अच्छी तरह से। देन सेकंड नंबर पे दूसरे क्वेश्चन के अंदर आप क्या देखेंगे, उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात के बारे में। उसके बाद आपके पास जो है चैप्टर नंबर, हम आएंगे चैप्टर नंबर 3 के ऊपर। चैप्टर नंबर 3 के अंदर जो सवाल आता है वो क्या है, जो मैंने अभी आपको पहले बताया कि उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात को बेहतर बनाने के साथ साथ इसको बेहतर बनाने की तजावीज़ भी आ सकती हैं और इनके ताल्लुकात की ख़राबी की वजूहात आ सकती हैं। इन दोनों में से एक चीज़ लाजमी आएगी। अब ये 2 सवाल करने के बाद फिर तीसरा हम आते हैं चैप्टर नंबर बाब नंबर 2 और इसका जो हमारे पास चैप्टर है ये तदवीन निसाब है। तदवीन निसाब के अंदर याद रखिएगा आप कि अच्छे निसाब की खुसूसियात और अच्छे निसाब के उसूल, ये 2 सवालात बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसके अलावा कदीम और जदीद निसाब के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, इनका मवाजना भी आ जाता है बाज़ औक़ात, और बाज़ औक़ात आपके पास निसाब की खुसूसियात आती हैं बमै तारीफ़ के। देन निसाब की इक़साम के अंदर अगर आपको अगले चैप्टर में, इसी का दूसरा हिस्सा जो है वो निसाब की इक़साम है। निसाब की इक़साम पर अगर हम बात करते हैं तो निसाब की इक़साम में हमारे पास अच्छे निसाब साजी की इक़साम लिखनी है और इसमें तालिब इल्म मरकज़ निसाब और मसाइल मरकज़ निसाब, ये करेंगे आप। उसके बाद अगर हम आगे बढ़ेंगे तो अगला हमारे पास सवाल आता है चैप्टर नंबर बाब नंबर 100 से, सबक की मनसूबाबंदी। इसमें हर बाट के इक़दामात आते हैं, इसके इक़दामात और इसके इक़दामात के साथ इसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ। एक सवाल ये भी कंफर्म आता है, या सबक का खाका, ये भी एक सवाल हमारे पास आ जाता है। देन हम आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के बाद एक हमारे पास सवाल आता है अच्छे सवाल की खुसूसियात, इसकी टेक्निक, इसको करने के उसूल, या मिसाली सवाल क्या होता है। एक क्वेश्चन कंफर्म आपका सवाल के मुतालिक आएगा। अब आपके पास टोटल 4 सवालात हो गए। एक तालिब इल्म की खूबियाँ और इसकी अच्छाइयाँ और इसकी ज़िम्मेदारियाँ, फ़राइज़। एक उस्ताद की खूबियाँ, इसकी ज़िम्मेदारियाँ, इसके फ़राइज़, ये दोनों को मिला के एक लाजमी हो गया। दूसरा सवाल आपके पास क्या बन गया कि उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात को बेहतर बनाने की तजावीज़ हो गया। उसके बाद आपके पास एक सवाल निसाब के मुतालिक आएगा। उस निसाब के सवाल के अंदर क्या है कि अच्छे निसाब की खुसूसियात हो गई, तदवीन निसाब के उसूल हो गए, और तुलबा मरकज़ निसाब या मसाइल मरकज़ निसाब, इस पर अक्सर नोट आ जाता है। फिर जो हमारे पास चौथा सवाल आता है वो सवाल के मुतालिक आएगा कि अच्छे सवाल की खुसूसियात तहरीर करें,
اچھے سوال کرنے کی ٹیکنیک بیان کریں یا اچھے سوال کے جو ہمارے پاس اصول ہیں ان کو بیان کرنا، یہ سب ایک ہی چیزیں ہیں۔ اس کے بعد سمعی اور بصری امدادی اشیاء کے متعلق ایک اور سوال کنفرم آتا ہے کہ سمعی اور بصری امدادی اشیاء کیا ہیں، ان کے بارے میں لازمی ایک سوال آپ کے پاس آتا ہے، ان کے نام لکھنے ہوتے ہیں اور کسی دو کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے۔ اس کے بعد جناب علی ہمارے پاس اگر ہم آگے بڑھتے ہیں تو صوبائی اور وفاقی وزارت تعلیم کے جو ہے فرائض اور ان کے وظائف کے بارے میں ایک کوئسچن آتا ہے، ہر سال آتا ہے یہ سوال، اس کو آپ لوگ دیکھ لیں۔ اس کے بعد جناب ہم نصابی سرگرمیاں، یہ بھی بہت امپورٹنٹ کوئسچن ہے۔ ہم نصابی سرگرمیوں کا مفہوم، ان کی اہمیت، ان کی وسعت، اس کو آپ نے کلیئر کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی یہ بھی آپ کا ایک کوئسچن نکل جائے گا۔ اور تعلیمی عمل میں آزادی اور نظم و ضبط، اس ٹاپک کو لازمی دیکھیے گا، یہ بھی ایک سوال کنفرم ہے، یعنی کل ملا کے یہ 6 سوال بنتے ہیں، ان میں سے آپ کو 5 سوال چوز کرنے اور بہت آرام سے یہ نکل جائے گا پیپر۔ اس کے بعد جو آپ کے پاس اس میں مضامین ہیں، مضامین میں ہائر ایجوکیشن کمیشن، اس کے علاوہ آپ کے پاس سنٹیکس بک بورڈ یا بک بورڈ کے حوالے سے بھی آ سکتا ہے، تدریس پروگرام آ سکتا ہے، جماعتی تدریس کے اوپر آ سکتا ہے، لیکن نوٹ میں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی کیونکہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے 5 کے 5 سوال بڑے بہترین انداز میں ہو سکتے ہیں۔ اب آتا ہے ان سوالوں کے اندر ایک اور بڑا مسئلہ کہ بچے کو سوال کرنا کتنے نمبر کا ہے اور کتنا بڑا کوئسچن کرنا ہے۔ جب ہم گریجویشن لیول پہ آتے ہیں تو ہمیں سوال کو کم سے کم 20 نمبر کے حوالے سے دیکھنا ہوتا ہے۔ عموماً بچے کیا کرتے ہیں کہ سالو 5 ایئر لے کے 1.5 پیج کا جواب لکھ دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہمارے مارکس آ جائیں گے، ایسا بالکل بھی نہیں کرنا ہے آپ نے۔ آپ تمام بچوں نے کم از کم گریجویشن کا جو پیپر حل کرنا ہے، اس میں سوالات کے اندر کم سے کم آپ کی جو ہے 12 سے 15 ہیڈنگز ہونا چاہیے، 3 سے 4 پیج کا آپ کا جواب ایک آنا چاہیے، اور ہیڈنگ واضح اور بڑی کر کے آپ لکھیں گے۔ مثال کے طور پر آپ کے پاس اگر ہیڈنگ ہے تو میں آپ کو رجسٹر دکھا رہا ہوں، جیسے یہ بچوں کا کام ہے، انہوں نے ٹائٹل پیج کے ساتھ کوئسچنز کو بالکل مینشن کیا ہے۔ جیسے استاد کے بارے میں سوال آ رہا ہے کہ ایک اچھے استاد کی خصوصیات، فرائض، ذمہ داری، تو پہلے معلم کا آپ نے مفہوم بیان کرنا ہے، پھر معلم کے مفہوم کے بعد آپ ان کے تعلیمی عمل میں اساتذہ کی اہمیت اور کردار کو آپ بیان کریں گے، پھر ایک مثالی استاد کے بارے میں آپ خصوصیات لکھیں گے کہ جسمانی طور پر صحت مند ہونا چاہیے، ذہنی طور پر صحت مند ہونا چاہیے، اس کی آواز مناسب ہونا چاہیے اور خوش لباس ہونا چاہیے، اس کے علاوہ مستقل مزاج ہونا چاہیے، وقت کا پابند ہونا چاہیے، بچوں کی نفسیات کا علم رکھتا ہو، اپنے مضمون پر اس کو عبور حاصل ہو، طریقہ تدریس میں مہارت حاصل ہو، امتحانات اور آزمائشوں سے واقفیت ہو، اگر یہ تمام کی تمام سمعی اور بصری اشیاء کا استعمال کرنا جانتا ہو، حالات حاضرہ سے واقف ہو، اس کے علاوہ مذہبی طور پر اور سیاسی طور پر بھی اویئرنیس رکھتا ہو، تو یہ وہ استاد ہے جس کی تمام خصوصیات ہیں جو اسٹوڈنٹ کو اٹریکٹ کریں گی۔ اسی طریقے سے شاگرد کے بارے میں بھی آپ لکھیں گے۔ جو بھی سوال آئے گا کم سے کم 4 سے 5 پیج کا آپ نے اس کو ہیڈنگ دینی ہے، اور ہیڈنگ دینے کے بعد اتنا بڑا آپ نے جواب لکھنا ہے۔ نوٹ اگر آپ لکھیں گے تو کم از کم 2 سے 2.5 پیج کا ہوگا۔ ایجوکیشن کے حوالے سے کسی بچے کو بھی اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو برائے مہربانی آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، لیکن پیپر کو بہترین انداز میں آپ نے حل کرنا ہے۔ کوئی چیز اگر رہ گئی ہو تو مجھے بتائیے گا۔ اسی طریقے سے آپ کے پاس شاگرد کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے تو شاگرد کے حوالے سے پہلی چیز کیا ہے ہمارے پاس کہ طالب علم وہ ہے، اچھا طالب علم یا مثالی طالب علم جس کے اندر تجسس ہے، جستجو کی کیفیت ہوتی ہے، وقت کی پابندی ہوتی ہے، بلند حوصلہ اور ثابت قدم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تمام جس طرح سے میں نے ہیڈنگیں یہاں آپ کو دکھا رہا ہوں، اسی طریقے سے آپ نے ہیڈنگیں بنا کے ان کے بارے میں آپ نے ہر ہیڈنگ میں 5 سے 7 لائنیں کم از کم لکھنی ہیں۔ اگر آپ اس طرح سے کریں گے کام تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مارکس بھی بہترین آئیں گے۔ اس کے بعد استاد اور شاگرد کے تعلقات، اس میں استاد اور شاگرد کے تعلقات کی اہمیت اگر آ جائے تو اہمیت آپ لکھیں گے۔ اہمیت کے علاوہ ان کے تعلقات کو بہتر بنانے کی تجاویز کیا ہیں ان کو بھی آپ ہیڈنگز میں لکھیں گے، جیسے طالب علم کی ذمہ داریوں، طالب علم جو ہے اس کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا، والدین کی توجہ اور دلچسپی، پھر ہم نصابی سرگرمیوں کا اہتمام ہونا چاہیے، پھر نظم و نسق مثالی بنانے کا۔ اگر یہ تمام چیزیں ہیں جو ہیڈنگس آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ میں بھی آپ کو پیپر سینڈ بھی کروں گا،
تو تمام بچے اس کو جو ہے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تدوین نصاب چیپٹر کے اندر آپ کے پاس نصاب کا مفہوم، اس کی تعریف، تدوین نصاب کے اصول، اس کے بعد آپ کے پاس سیکنڈ نمبر پر ان کی جتنی بھی ہیڈنگس ہیں ان کو بہترین انداز میں اگر آپ نے کریں گے تو ہی آپ کے مارکس آئیں گے۔ اگر آپ اس طریقے سے نہیں کریں گے تو پھر مارکس آنا آپ کے مشکل ہو جائے گا۔ اس طریقے سے کوئی بھی سوال میں اگر آپ کو دشواری محسوس ہو رہی ہو تو وہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری بات آج کے دن کی سمجھ میں آئی ہوگی۔ السلام علیکم۔